अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए एक ट्यूटोरियल लेके आया हूँ इन पेज के ऊपर। तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि इन पेज को इंस्टॉल कहाँ से करते हैं और उसके बाद उसे यूज़ कैसे करते हैं। तो अगर आपको इन पेज यूज़ करना आता है, मतलब आपको उर्दू टाइप करनी आती है, तो आपको एक अच्छी जॉब भी मिल सकती है और आगे फ्यूचर में जाके ये आपके बहुत काम आने वाला सॉफ्टवेयर है। तो अगर आप इन पेज में उर्दू टाइप कर सकते हैं तो उसको फिर एडोब फोटोशॉप में आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि इसको कहां से आपने इंस्टॉल करना है और फिर उसके बाद उर्दू कैसे टाइप करनी है। वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, पूरी वीडियो देखनी है आपने, ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाए। और इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। तो व्यूअर्स, ये वेबसाइट है, इसका नाम है www.glowpc.com। तो ये आपने टाइप करना है ब्राउज़र के अंदर, क्रोम के अंदर कर लें या कोई भी आपके पास ब्राउज़र है तो उसके अंदर कर लें। तो यहाँ पे आपने नीचे आना है, तो ये जहाँ पे ये ग्रीन कलर का आपको ये बटन नज़र आ रहा है तो उसको आपने प्रेस करना है। 14 MB की ये फाइल है, तो ये नीचे यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। इन पेज का ये मैंने डाउनलोड कर रखा है। तो चले मैं अब इसको ओपन कर लेता हूँ। ये जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो फिर आपने इसको ऐसे प्रेस करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपने नीचे क्लिक किया इस कॉर्नर पे और इसको आपने ओपन कर लेना है, डायरेक्ट आप इसको ओपन कर लें। तो ये आपके सामने यहाँ पे ये मैसेज आएगा, यस करना है आपने, और यस करने के बाद बस इसको आपने नेक्स्ट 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 करना है, आई एग्री नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट कर दें। और बस इसको आपने ये नेक्स्ट करेंगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। मैंने इंस्टॉल कर रखा है इसलिए मैं नहीं करता। तो यहाँ पे मैं सर्च में अभी लिखूँगा इन पेज, तो ये मेरे सामने आ जाएगा सॉफ्टवेयर। ये देख सकते हैं आप, ये मैंने इसको क्लिक किया, इसको मैंने ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद ये कुछ ऐसे नज़र आएगा आपको, इसको ओके करना है। तो ये आपको कुछ ऐसे नज़र आएगा। यहाँ से आपने फाइल पे जाना है, न्यू पे जाना है, क्लिक करना है, तो इसको आपने ओके कर देना है। तो अब हमने कैसे टाइप करना है उसको ये मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले टाइप करने से पहले आप याद रखें कि आपने इसका कीबोर्ड सेट करना है। तो ये सेकंड ऑप्शन है फाइल के साथ एडिट का, ये सेकंड ऑप्शन है एडिट। इस पे आपने क्लिक करना है एडिट पे, और नीचे ये नीचे आपने सबसे जो लास्ट ऑप्शन है इस पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आ जाएगा कीबोर्ड प्रेफरेंसेस। तो इस पे आपने क्लिक करना है, यहाँ पे आपने कीबोर्ड चुनना है। इस पर क्लिक करेंगे आप, यहाँ पे ओके के साथ वाला ये बटन है। तो सबसे नीचे है फोनेटिक, ये फोनेटिक कीबोर्ड हम सिलेक्ट करेंगे। फोनेटिक को सिलेक्ट किया और ओके कर देंगे। तो ये अभी जो हमारा कीबोर्ड सिलेक्ट हुआ है फोनेटिक, ये वो कीबोर्ड है जिससे हम उर्दू टाइप कर सकते हैं। फोनेटिक कीबोर्ड याद रखें, मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप इसको चेक भी कर सकते हैं। फोनेटिक पे जब हम क्लिक करेंगे, फोनेटिक पे नीचे आप फोनेटिक कीबोर्ड व्यू, अगर आप इसका व्यू देखना चाहते हैं कि फोनेटिक कीबोर्ड के कीज़ पे कहाँ कहाँ कौन कौन सा लफ्ज़ लिखा हुआ है, तो ये आपको दिखाएगा। जहाँ पे आपका ए है वहाँ पे क्या आएगा, जहाँ पे डब्ल्यू है वहाँ पे वाव आएगा, क्यू पे काफ आएगा, जी पे गैन आएगा। तो ये आपको सारे अल्फाज यहाँ पे दिखाएगा कि कैसे जो है आप टाइप कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। यहाँ से आप साइज़ सेलेक्ट कर लें, ये इसका साइज़ है, मैं इसको 60 पे रखता हूँ। 60 पे रख के मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लेता हूँ। अगर मैंने इमरान टाइप करना है तो ई जो होता है, याद रखें जो वर्ड है जितने भी ए से लेके जेड तक, हर अल्फाज की एक वॉइस है। जैसे ई है तो ई से एन बन जाएगा। सॉरी, हमारा साइज़ सेलेक्ट नहीं हुआ, मैं इसको फिर से रख लेता हूँ, 60 साइज़ रखता हूँ। हाँ जी, अब हो गया।
ای سے این بن جائے گا. میں نے فرض کرے عمران لکھنا ہے, ای سے این بن جائے گا, ایم سے میم بن جائے گا, آر سے رے بن جائے گا. عمران آگے میں نے اے جو ہے اس سے الف بن جائے گا. اس کے بعد ہم نے نون ڈالنا ہے, تو نون کے لیے این عمران. آگے ہم لکھ دیتے ہیں آیا تھا. اب آئے گا الف میں نے ڈالا تو اب مجھے اوپر وہ بھی چاہیے, تو یہ میں نے شفٹ دبا کے تو اے پریس کیا ہے تو الف مدہ ہو گیا آیا تھا. اب یہاں پہ یہ ہمیں چاہیے تو یہ بنے گا آئی سے. آئی ہم پریس کریں گے, یہ ڈلے گا. اس کے بعد ہم اے پریس کریں گے الف کے لیے تو آیا بن جائے گا آیا تھا. ٹی ہم پریس کریں گے تے کے لیے, اور دو ایچ ہم پریس کریں گے دو آنکھوں والی ہے کے لیے, اور الف ہم پریس کریں گے تو یہ تھا بن جائے گا. تو جتنے بھی الفاظ ہیں وہ آپ دیکھ لیں, میں آپ کو مزید آگے ٹائپ کر کے دکھاتا ہوں. عمران آیا تھا, میں میم, یہ میں نے یہاں پہ آئی پریس کیا, یہ دیکھیں میم کے لیے ایم, یہ کے لیے آئی. نون ہم نے نہیں ڈالنا, نون غنہ ڈالنا ہے, تو این نون بناتا ہے تو میں نے شفٹ دبا کے این کو پریس کرنا ہے تو یہ میں بن جائے گا. عمران آیا تھا, میں اس الف میں نے اے سے پریس کیا, ایس سے میں نے سین پریس کیا, اس کے کیاف کے لیے کے پریس کیا, بڑی یہ کے لیے وائی پریس کیا تو یہ کے بن گیا. اس کے سپیس دینی ہے یہاں پہ, ساتھ سین, الف کے لیے اے پریس کیا, ساتھ آگے ہم نے تے پریس کرنا ہے, اور پھر ہم نے ہے ڈالنی ہے دو آنکھوں والی تو اس کے لیے ایچ پریس کریں گے, ساتھ گیا. جی ہم نے ڈالنا ہے گیاف کے لیے, یہ کے لیے پھر ہم آئی پریس کریں گے, اور الف کے لیے ہم اے پریس کریں گے تو یہ گیا بن گیا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں نے آپ کو اردو ٹائپ کر کے دکھائی ہے. تو اسی طرح جتنے بھی الفاظ ہیں, جیسے کیو ہے, تو کیو جو ہے وہ انٹر آپ دبائیں گے تو آپ نیچے آ جائیں گے نیچے والی لائن میں. تو کیو کے ساتھ آپ کا کاف بنے گا, ڈبلیو کے ساتھ آپ کا واو بنے گا, ای کے ساتھ آپ کا این بنے گا, آر کے ساتھ آپ کا رے بنے گا. اگر آپ نے رے ٹائپ کرنا ہے تو شفٹ دبا کے آر کو دبائیں گے تو یہ رے بنا دے گا. تو ٹی کے ساتھ آپ کا تے ہوگا, اور اگر آپ نے ٹے کرنا ہے تو شفٹ دبا کے ٹی کو دبائیں گے تو یہ ٹے کر دے گا. تو ویورز یہ آپ انسٹال کریں اور اس میں آپ پریکٹس کریں. جتنی آپ پریکٹس کریں گے آپ کا ہاتھ چلتا جائے گا, سپیڈ آپ کی بنتی جائے گی, اور جیسے جیسے آپ اس کے اوپر پریکٹس کریں گے آپ کا ہاتھ رواں ہو جائے گا. تو اگر اس کا کلر آپ نے چینج کرنا ہے تو اس کو سب کو سلیکٹ کرنا ہے. کیسے سلیکٹ کرنا ہے, ماؤس کا بٹن آپ نے پریس کر کے رکھنا ہے اور اس کے اوپر یوں گھما دینا ہے تو یہ سارا سلیکٹ ہو جائے گا. اگر آپ اس کو کی کے ساتھ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو کنٹرول پلس اے کریں گے تو یہ اس کی کے ساتھ بھی پریس ہو جائے گا, یعنی شارٹ کی میں آپ کو بتا رہا ہوں. کنٹرول اے تو یہ سارا سلیکٹ ہو گیا. تو میں یہاں سے کیا کرتا ہوں, یہ کلر ہے اس کا, تو یہاں سے میں کوئی بھی کلر اس کو دے سکتا ہوں. ریڈ, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یلو, یہ دیکھ لیں, بلو, سوری سلیکٹ کیا اور بلو, یہ دیکھیں. اب میں چاہتا ہوں کہ اس میں سے یہ جو سٹارٹ والے الفاظ ہیں یہ ریڈ کلر کے ہو جائیں, تو ہم ایسے بھی کر سکتے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ یہ جو فاؤنٹ ہے یہ میں چینج کر دوں. فاؤنٹ کو چینج کرنے کے لیے کیا کریں گے, یہ کلرز کے ساتھ ایک یہ آپ کو یہ بریکٹ نظر آ رہی ہے, اس کو ہم کلک کریں گے تو یہاں پہ یہ سارے اس کے فاؤنٹ ہیں. تو اس میں جو اچھا فاؤنٹ مجھے جو پسند ہے وہ یہ بامبے بلیک ہے. تو بامبے بلیک پہ ہم کلک کریں گے تو یہ دیکھیں یہ کتنا اچھا فاؤنٹ یہ اس نے بنا دیا ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا یہ چینلز, ٹی وی چینلز میں بھی یہ فاؤنٹ یوز ہوتا ہے, اور اکثر یوٹیوبرز بھی اس کو استعمال کرتے ہیں.
تو یہ اس کے فونٹ ہیں اور یہاں سے یہ اس کا سائز فرض کریں میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے جو سٹارٹ کے ورڈ ہیں وہ بڑے رہیں اور آگے والے چھوٹے ہو جائیں، تو اتنا ایریا میں اس کا سلیکٹ کر لوں گا. ماؤس کو میں پریس کر کے رکھوں گا رائٹ بٹن کو اور اس کو یوں میں لے جاؤں گا. اتنا میں نے سلیکٹ کیا اور یہاں سے میں نے جو سائز میں نے 60 رکھا تھا اس کو میں رکھ دیتا ہوں یہاں پہ 36. تو یہ کیا ہوگا، سائز اس کا یہاں سے چھوٹا ہو گیا. اب بات آئی کہ ان کو ہم نے سیو کرنا ہے اور سیو کر کے ہم نے ان کو فوٹو شاپ میں لے کے جانا ہے. تو وہ میں آپ کو اپنے اگلے ٹیوٹوریل میں بتاؤں گا کہ اس کو سیو کر کے آپ نے کیسے فوٹو شاپ کے اندر لے کے جانا ہے اور پھر آپ کسی بھی فوٹو کے اوپر اردو ٹیکسٹ کیسے ٹائپ کر سکتے ہیں، فونٹ کیسے لگا سکتے ہیں، کسی بھی فوٹو کے اوپر لگا سکتے ہیں یا آپ فائل بنا سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں فوٹو شاپ کے اندر. تو نیکسٹ ٹیوٹوریل تک مجھے اجازت دیجیے.